ناؤ از دا ٹائم ٹو انوائٹ دا مڈ نائٹ سن محمد آفتاب ماشاء اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بڑی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرت علامہ ارشد القادری صاحب قبلہ کا بہت ہی پیارا کلام ہے, میں آپ تمام حضرات کے سامنے پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں. بہر دیدار مشتاق ہے ہر نظر, دونوں عالم کے سرکار آ جائیے, اب تو آ جائیے. بہر دیدار مشتاق ہے ہر نظر, دونوں عالم سرکار آ جائیے, اب تو آ جائیے. چاندنی رات ہے اور پچھلا پہر, دونوں عالم کے سرکار آ جائیے, اب تو آ جائیے. جلوہ گر سامنے پکر نور وا, جلوہ گر سامنے پکر نور وا, منکروں کا بھی سرکار شر دور ہو, ہم منکروں کا بھی سرکار شر دور ہو. کر کے تب دلے دن لباس بشر, دونوں عالم کے سرکار آ جائیے, اب تو آ جائیے. آخری وقت ہے ایک بیمار کا, آخری وقت ہے ایک بیمار, شوق دیدار کا دل میں چلنے لگا, شوق دیدار کا بجھ نہ جائے کہیں یہ چراغ سحر, دونوں عالم کے سرکار آ جائیے, اب تو آ جائیے. چاندنی رات ہے اور پچھلا پہر, دونوں عالم کے سرکار آ جائیے, اب تو آ جائیے. تابت اپنی قسمت سے نظار ہے, خاک ہو جائے پھر بھی فروزاں رہے, خاک ہو جائے پھر بھی فروزاں رہے. دل کی بزم تمنا ایک بار اگر, دونوں عالم کے سرکار آ جائیے, اب تو آ جائیے. چاندنی رات ہے اور پچھلا پہر, دونوں عالم کے سرکار آ جائیے, اب تو آ جائیے. شام غربت اور شہر خاموش ہے, ایک ارشد اکیلا کفن من پوش ہے, ایک ارشد اکیلا کفن من پوش ہے. خوف کی ہے گھڑی وقت ہے پر خطر, دونوں عالم کے سرکار آ جائیے, اب تو آ جائیے. چاند
اپنی رات ہے اور پچھلا پہر دونوں عالم کے سرکار آ جائیے اب تو آ جائیے